لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى الله سبحانه وتعالى کے اسماء حسنا اور اس کے صفات علیا سے متعلق آج کی اس نشست میں اور ان شاء اللہ تعالی آنے والی نشست میں بھی اللہ سبحانہ وتعالی کے دو عظیم نام المقدم المؤخر اس پر گفتگو ہوگی ان شاء اللہ تعالی. التقدیم والتأخیر یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی دو عظیم صفت ہیں. ان صفات سے متعلق اہل علم کہتے ہیں کہ یہ صفات اللہ رب العالمین کی یعنی من صفات الذات یا اللہ رب العالمین کے صفات ذاتیہ میں سے ہے اور اللہ تعالیٰ کے افعال میں سے ہے. جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات ذاتیات کا مطلب جیسے اللہ رب العالمین کے لیے صفت الوجہ ہے، اللہ رب العالمین کے لیے صفت عین ہے، آنکھ، چہرہ، یہ اللہ رب العالمین کے صفات یعنی صفات ذاتیہ میں سے ہیں. سب کچھ صفات ہیں جن کو کہا جاتا ہے کہ اللہ رب العالمین کے صفات الذات میں سے ہیں اور اللہ رب العالمین کے وہ افعال میں سے ہیں. جس طرح سے الحی القیوم ہے، الحی القیوم الحیات اللہ رب العالمین کے صفات ذاتیہ میں سے ہے. اللہ رب العالمین القیوم ہے، اللہ رب العالمین کے وہ صفات ذاتیہ میں سے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی یحیی و یمیت، وہ اللہ رب العالمین کے افعال میں سے بھی ہے. اللہ تعالیٰ زندہ کرتے رہے، مطلب کسی نہ کسی کو زندگی دیتے ہیں رب العالمین. تو اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے التقدیم والتأخیر یہ وہ صفات ہیں جو اللہ رب العالمین کی صفات ذاتیہ میں سے ہیں اور یہ اللہ رب العالمین کے افعال میں سے ہیں کہ اللہ رب العالمین تقدیم تأخیر کرتے رہتے ہیں. تقدیم تاخیر اللہ سبحانہ وتعالی کس طرح سے کرتے ہیں وہ انشاءاللہ آنے والے درس میں اس پر گفتگو ہوگی. اور اللہ رب العالمین کے جو نام ہیں المقدم المؤخر، یہ ان ناموں میں سے ہیں جن کو المقدم المؤخر اللہ رب العالمین کے دو نام ملا کر ہی پیش کرنا. صرف المقدم نہیں، گویا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے تعارف میں گویا کہ مطلب نقص لازم آئے گا، گویا کہ اللہ کا تعارف ہم صحیح سے نہیں کروا رہے ہیں. المقدم اور المؤخر، اسے قبل ہم نے اللہ رب العالمین کی صفات میں سے العطا اور المنع، یہاں نہیں ہوا تھا درس، وہ درس لاک ڈاؤن میں ہوا تھا اور ہمارے جامع محمدیہ میں ہوا تھا مسجد میں. تو اس میں میں نے تفصیل سے اس بات کو بتایا تھا اور الگ سے وہ یوٹیوب میں موجود بھی ہے الحمدللہ، یعنی الاسماء المتقاربہ قریب المعنی، ان کو ان دو ناموں کو ملا کر ہی پیش کرنا المقدم المؤخر. اللہ سبحانہ وتعالی کے لئے صرف المقدم کہیں المؤخر نہ کہیں، گویا کہ اللہ کے تعارف میں ہماری طرف سے کمی ہو رہی ہے. کمال والی جو بات ہے وہ اس میں جو ہے مطلب نظر نہیں آئے گی، اس لئے کہ یہ ایسے نام ہیں مزدوجن یعنی ملا کر ہی پیش کریں گے. المقدم المؤخر، اللہ سبحانہ وتعالی جس کو چاہتے ہیں آگے بڑھاتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں پیچھے کر دیتے ہیں، یہ دونوں ایک ساتھ مل کر کے المقدم المؤخر. تو التقدیم التأخیر یہ اللہ رب العالمین کی صفات ذاتیہ میں سے ہے اور یہ اللہ رب العالمین کی افعال سے تعلق رکھنے والی بات ہے، اللہ کی مشیت پر ہے. جب چاہتے ہیں اللہ رب العالمین تقدیم کرتے ہیں، جب چاہتے ہیں رب العالمین اللہ تعالیٰ تاخیر کرتے ہیں. آج کے اس درس میں سب سے پہلے التقدیم یعنی اس کا بنیادی طور پر عربی زبان میں معنی کیا ہے اور التقدیم و تاخیر اس سے متعلق جو کتاب و سنت سے دلائل ہیں وہ معلوم کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. آنے والے درس میں اللہ رب العالمین المقدم المؤخر
کیا معنی مفہوم ہے اس کا، ہماری زندگی پر اس کا اثر کیسے ہونا چاہیے، اللہ پر المقدم المؤخر ایمان لانے کا کیا طرز ہونا چاہیے، کیا طریقہ ہوتا ہے، کیا بات ہوتی ہے اس میں، اور اس نام ان ناموں کا ہماری زندگی میں اثر کیسا ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیسے کرنا چاہیے، انشاءاللہ تعالی اس پر گفتگو ہوگی آنے والے درس میں. بنیادی طور پر عربی زبان میں یعنی قدامہ اس کا جو معنی ہے، احمد بن فارس رحمہ اللہ معجم مقاییس اللغہ میں کہتے ہیں کہ القاف والدال والمیم، کہتے ہیں کہ اصل صحیح يدل على سبق ورعف. پھر اسی سے متعدد جو اشتقاقات ہیں وہ اسی سے نکلتے ہیں، متعدد معنی اسی سے بنتے ہیں. تقدم آگے بڑھنا، آگے نکل جانا کسی طور پر بھی، جیسے زمانی اعتبار سے کوئی، جیسے عربی زبان میں کہتے ہیں یعنی القدم، کیا مطلب ہے؟ خلاف الحدوث. الحدوث کہتے ہیں جو چیز اب واقع ہوئی ہے، القدم کہتے ہیں جو چیز پہلے سے ہے، جو قدیم ہے، پرانی ہے. عربی زبان میں کہتے ہیں قدیم جدید، پرانی چیز اور نئی چیز. جب عربی زبان میں کہتے ہیں شیء قدیم، مطلب یہ کہ اذا کان زمانہ سالفا، جب کوئی چیز آگے نکل جاتی ہے، قدیم ہے، پرانی ہے، اس کو کہتے ہیں عربی زبان میں قدیم، جو چیز پہلے ہو چکی ہے. اللہ رب العالمین نے سورۃ یونس ہے نا قرآن مجید کی، بالکل آغاز میں دوسری آیت کریمہ ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا اکان للناس عجبا ان اوحینا الی رجل منہم ان انذر الناس وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم قدم صدق عند ربهم. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، آپ اہل ایمان کو خوشخبری دے دیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے لیے بہترین اجر، بہترین ٹھکانہ اور بہترین یعنی سعادتیں اللہ نے ان کے لیے رکھی ہیں. اللہ نے ان کے لیے کیوں یہ سب تیار کر رکھے ہیں؟ اس لیے کہ انہوں نے جو نیکیاں، جو اچھائیاں، جو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری اور اعمال خیر جو انہوں نے بھیجے ہیں نا آگے، اپنی زندگی کو پوری کرنے سے پہلے، اللہ کے پاس آنے سے پہلے انہوں نے اپنے اعمال بھیجے ہیں. دیکھ رہے کس طرح سے مانا ہے اس کے اندر، قدم صدق. تو بنیادی طور پر یہ اس کا مانا ہے. پھر اسی سے عربی زبان میں جب کہتے ہیں یعنی کسی شخص کا سفر سے واپس آنا، کہتے ہیں کہ قدم من سفره قدوما، یہ اسی سے مشتق ہے. اقدم علی الشیء اقداما، یہ سب اسی سے مشتق ہے. بہرحال بنیادی طور پر ہم نے آپ کو معنی بتا دیا، وہ ہے مطلب آگے بڑھ جانا، جو چیز گزر جاتی ہے، قدیم ہے، جو فی الحال حادث نہیں ہے، فی الحال کی چیز موجود نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اس کے اسماء حسنہ میں سے کیا القدیم ہے کیا، اس پر مستقل ہم درس دے چکے ہیں یہیں پر الحمدللہ، دو حصوں میں. اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے القدیم نہیں ہے، لیکن القدیم کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس کا معنی دیکھنا ہوگا کہ کیا معنی مراد لیا جا رہا ہے فی نفسی ہی، ورنہ اللہ کے اسماء حسنہ کی فہرست میں تو وہ نام نہیں ہے القدیم. اس پر گفتگو ہو چکے الحمدللہ. جہاں تک معاملہ التاخیر کا ہے، وہ التقدیم کی ضد ہے. اس پر کتاب و سنت میں متعدد مقامات پر اللہ رب العالمین کے المقدم المؤخر ہونے کا ذکر ملتا ہے. مثلا اللہ رب العالمین نے سورۃ ابراہیم میں بیان فرمایا ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایک نافرمان انسان ہے، نافرمانی کرتے ہوئے اپنے نفس پر یا کسی اور پر شرک کرتے ہوئے یا کوئی بھی جو معصیت ہوتی ہے، نافرمانی ہوتی ہے، یا کسی انسان پر وہ ظلم کر رہا ہے، یا خود اللہ رب العالمین کی عبادتوں میں قصور ہو رہا ہے، تو یہ نافرمان انسان، یہ ظالم انسان اللہ رب العالمین کو غافل نہ سمجھے کہ اسے کوئی دیکھنے والا نہیں، اس کا کوئی گرفت کرنے والا نہیں، اس کا کوئی مطلب حساب کتاب رکھنے والا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے. انما یؤخرہم لیوم،
اللہ سبحانہ وتعالیٰ تو وہ مہلت دیتے ہیں، ایک موقع دیتے ہیں، ایک گنجائش رکھتے ہیں اس کے لیے، ایک وقت اللہ رب العالمین نے اس کے لیے رکھے ہیں کہ وہ سمجھ جائے، رائے حق پر آ جائے، یہ معنی کسی طور پر بھی. لیکن یہاں پر اللہ رب العالمین نے کہا کہ انما یؤخرہم، تو اللہ رب العالمین کی صفت تاخیر جو ایک فعل ہے اللہ افعال میں سے ہے، اس کا یہاں پر ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ رب العالمین تو محض ان کو ایک مہلت دے رہے، تاخیر کر رہے ہیں ان کے معاملے کو، ان کی گرفت کو. ایک معروف آیت کریمہ ہے سورۃ المنافقون کی بالکل آخری آیت کریمہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا، تو التأخیر یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی التقدیم التأخیر صفات میں سے اللہ رب العالمین کی، اور صفات ذاتیات میں سے ہے، اور یہ اللہ رب العالمین کے افعال میں سے کہ اللہ رب العالمین جب چاہتے ہیں تأخیر کرتے ہیں، جب چاہتے ہیں جس کے حق میں چاہتے ہیں، جس طرح چاہتے ہیں تقدیم کرتے ہیں رب العالمین. تو المقدم المؤخر یہ اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے ہے، اور التقدیم والتأخیر یہ اللہ رب العالمین کی صفات میں سے ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کا نام المقدم المؤخر یہ ایک ساتھ ہی لینا ہے. کسی حدیث میں یہ اللہ رب العالمین کے دو عظیم نام وارد ہوں، آپ میں سے کسی کو معلوم ہے؟ علم ہے آپ میں، آپ کے علم ہے؟ میں آپ کو دو حدیثیں سناتا ہوں بطور دلیل کے، معنی مفہوم پر انشاءاللہ آنے والے ہفتے میں گفتگو ہوگی. ایک حدیث ہے متفق علیہ، صحیح بخاری کی کتاب التحجد میں، اور بھی مقامات پر ہے، کتاب الدعوات میں بھی ہے، لیکن میں کتاب التحجد سے پڑھ کے سنا رہا ہوں، اور صحیح مسلم کی کتاب صلاۃ المسافرین میں. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب صلاۃ التحجد کے لیے کھڑے ہوتے، قیام فرماتے، تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام صلاۃ التحجد میں یہ دعا پڑھا کرتے تھے بطور دعاء الاستفتاح کے. دعا کیا ہے وہ؟ آپ علیہ الصلاۃ والسلام یہ پڑھتے، اللہم لک الحمد انت قیم السماوات والارض ومن فیہن، ولک الحمد ملک السماوات والارض ومن فیہن، ولک الحمد انت نور السماوات والارض ومن فیہن، ولک الحمد انت ملک السماوات والارض ومن فیہن، انت الحق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد حق، اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت، ما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. یہ بھی الفاظ آتے ہیں کہ لا إله غيرك ولا حول ولا قوة إلا بالله، یہ دعا پڑھا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں بندہ اللہ سبحانہ وتعالی سے یہ کہہ رہا ہے کہ اے اللہ جو میرے گناہ یا میری نیکیاں جو بھی میں نے بھیجی ہیں آگے، اب میری زندگی میں جو ہونے والے ہیں آنے کی زندگی میں، ما قدمت وما اخرت، کہا کہ انت المقدم وانت المؤخر. اب کیا مطلب ہے یہاں پر؟ توبہ استغفار کر رہا نا ایک بندہ، توبہ استغفار کرتے ہوئے انت المقدم وانت المؤخر کہہ رہا بندہ، کیا دعا سکھائے گی؟ دیکھو سبحان اللہ کتنی مطلب دقیق بات ہے، کتنی گہری مناسبت ہے. اللہ رب العالمین کی دو عظیم نام المقدم و المؤخر ایک بندے کے توبہ اور استغفار سے جوڑ کے بیان کیا گیا ہے، اس پر انشاءاللہ آنے والے ہفتے میں گفتگو ہوگی. لیکن دیکھو یہاں پر اللہ رب العالمین کا نام المقدم و المؤخر مذکور ہے. ایک اور حدیث ہے وہ بھی متفق علیہ ہے، صحیح بخاری کی کتاب الدعوات میں،
اور صحیح مسلم کی کتاب الذکر والدعاء والتوبة والاستغفار میں. اللہ کے رسول علیہ السلام کی ایک صحابی ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے. دعا اتنی اہم ہے سبحان اللہ, یاد کر لینا چاہیے. آپ علیہ السلام یہ دعا فرماتے تھے, اللہم اغفر لی خطیئتی وجہلی, اللہم اغفر لی خطیئتی وجہلی, یعنی اے اللہ جو گناہ میں نے جان بوجھ کے کیے ہیں, جو انجانے میں ہوئے ہیں, تو میری مغفرت فرما, مجھے معاف فرما دے. وَإِسْرَافِ فِي أَمْرِ كُلِّ, اور میری اپنی زندگی کے سارے معاملات میں, یہاں پر اسراف نافرمانی کے معنی میں, جو بھی مجھ سے زیادتی ہوئی ہے, نافرمانی ہوئی ہے, اے اللہ تو میری مغفرت فرما دے. وَأَنْتَ أَعْلَمُ بِهِ مِنِّي, میری اپنی ذات سے کیا کچھ معصیت ہوئی ہے, نافرمانی ہوئی ہے, اے اللہ تو بہتر جانتا ہے. اللہم اغفر لی خطایایا, اے اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے. عمدی و جہلی و حزلی, جان بوجھ کر میں نے گناہ کیا ہے, انجانے میں مجھ سے گناہ ہوئے ہیں, اور پھر کبھی کبھار غیر سنجیدگی میں, مذاق میں کچھ کہنا چاہ رہا تھا, کچھ کہہ دیا, مطلب لاپرواہی, ایسے بھی مجھ سے کچھ گناہ ہو گئے ہیں, میرے ان سبھی گناہوں کو تو معاف فرما دے. وَكُلُّ ذَلِكَ عِنْدِي, جو کچھ میرے پاس ہیں معصیت, اے اللہ تو مجھے معاف فرما. اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت ما اسررت وما اعلنت انت المقدم وانت المؤخر وانت على كل شيء قدير, یہ دعا پڑھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. مشکل ہو رہی تو دیکھ کے پڑھیے, کوئی حرج نہیں, دھیرے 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 یاد ہو جاتے ہیں انشاءاللہ تعالی. نماز کی کتنی دعائیں ہم کو یاد ہیں, اذان کے بعد کی دعا یاد نہیں ہم کو, کتنی دعائیں ہم کو یاد ہیں الحمدللہ تعالی. ویسے یہ دیکھیں کتنی جامعیت ہے اس میں, یعنی بندہ چاہ کر کے بھی اپنی دل کی باتیں اگر رکھنا چاہے اللہ کے سامنے کہ اے اللہ میرے کس کس طرح کے گناہ ہیں, میں تجھ سے کیا چاہتا ہوں, میں کتنا حاجت مند ہوں, اپنی مادری زبان میں اپنے اندرون کو اللہ کے سامنے رکھنے سے ہو سکتا ہے مطلب ہماری زبان قاصر ہو. اللہ تعالیٰ نے نبی کے ذریعے سے ایک ایسی دعا سکھا دی, اس کا معنی مفہوم سمجھ کر کے یہ دعا کر لیں گے تو ہماری ساری چیزیں اس کے اندر داخل ہیں. اب دائیں بائیں کسی چیز کو داخل کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اتنی جامع دعا سبحان اللہ. لیکن یہاں پر بھی دلچسپ بات ہے جسے میں آنے والے ہفتے میں پیش کروں گا انشاءاللہ تعالی, وہ یہ ہے کہ اس دعا میں بھی ایک بندہ اللہ سے توبہ اور استغفار کر رہا ہے اور اس وقت المقدم و المؤخر کا نام آ رہا ہے. کیا حکمت ہے اس میں, یہ دلچسپ بات ہے انشاءاللہ تعالی جسے میں ذکر کروں گا, کیونکہ وقت کی قلت ہے, سارے باتیں آج کے درس میں نہیں ہو سکتی ہیں. تو المقدم و المؤخر یا اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے ہے, التقدیم و التأخیر یا اللہ تعالیٰ کی صفات ذاتیہ میں سے ہے, اور یہ اللہ کے افعال میں سے ہے. یہ جو کتاب ہے میں گاہے بگاہے لے کے آتے رہتا ہوں, متن القصیدہ نونیہ, تقریباً 5000 سے زائد اشعار ہیں جسے حافظ ابن القیم رحمہ اللہ نے اہل السنہ والجماعہ کے عقیدہ اور منہج کو آپ نے اشعار میں ڈھالا ہے. اس میں اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ پر بھی گفتگو ہوئی ہے, اللہ سبحانہ وتعالی کی دو عظیم نام المقدم و المؤخر, جو بیت ہے نا جسے کہتے ہیں شعر, اس کا نمبر ہے 3385 یعنی 80/5 اور 3380/6. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں وَهُوَ الْمُقَدِّمُ وَالْمُؤَخِّرُ ذَانِكَ صِفَتَانِ لِلْأَفْعَالِ تَابِعَتَانِ وَهُمَا صِفَاتُ الذَّاتِ أَيْضًا اِذْ هُمَا بِالذَّاتِ لَا بِالْغَيْرِ قَائِمَتَانِ. ان دونوں اشعار میں اللہ سبحانہ وتعالی کے یعنی صفات التقدیم والتأخیر سے متعلق بات بتائی گئی, کہ اللہ سبحانہ وتعالی ان دونوں صفات سے
صفات سے متصف ہیں ازل سے سبھی صفات سے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی صفات ذاتیہ میں سے ہیں اور یہ اللہ رب العالمین کے افعال میں سے بھی ہیں، یعنی اللہ کی مشیت پر بھی. جیسے میں نے مثال دینا الحی القیوم، الحیات اللہ رب العالمین کی صفات ذاتیہ میں سے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالی یحیی و یمیت وہ اللہ کے افعال میں سے بھی ہے. بالکل ویسی ہی یہ المقدم و المؤخر. انشاءاللہ تعالی اس کا معنی مفہوم کیا ہے، اللہ تعالیٰ کے ان دو عظیم نام پر ایمان لانے کا مطلب کیا مطلب ہے، اس کا ہماری زندگی پر اثر کیسا ہونا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ المقدم المؤخر یعنی اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں نا، التقدیم و تاخیر، کیسے تقدیم و تاخیر کرتے رہتے ہیں رب العالمین، اس پر انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے درس میں گفتگو ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ، اس کے صفات علیا کو پڑھنے سمجھنے، اس پر ایمان لانے، اور اس پر ایمان لانے کی لانے کا جو نتیجہ ہے یعنی اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق اور اس کی سعادت نصیب فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.